کر لیتے. کوسمس 7 پہ بات کرتے, کہتا ہے مارٹنز ریونیو فار دا ایئر واز 1 لاکھ اینڈ ایکسپینسز ور 20,000, ہز پروفٹ فار دا ایئر واز 10% آف ریونیو. کیا مطلب, جتنا ریونیو ہے اس کا 10% کیا ہے پروفٹ, ہمیں بتانا ہے گراس پروفٹ کتنا ہو. اگین اسی طرح کے کوشچن ہے, ٹریڈنگ اکاؤنٹ بنا کر دیکھتے ہیں, سیلس مائنس کاسٹ آف سیل از اکول ٹو گراس پروفٹ مائنس ایکسپینسز از اکول ٹو نیٹ پروفٹ. اب جو جو چیزیں گیون ہے پہلے وہ پلگ ان کر دیں. کیا کیا گیون ہے, ریونیو گیون ہے 100,000, اور کیا چیز گیون ہے میرے بھائی, ایکسپینسز گیون ہے 20,000, ایکسپینسز لکھ دیے 20,000. اور ایک اور چیز بتائی کہ نیٹ پروفٹ مارجن کا فارمولا کتنا ہے, 10% ہے نیٹ پروفٹ کس کا, ریونیو کا. تو 1 لاکھ کا لگا دیں 10%, 1 لاکھ کا 10% کتنا آ جائے گا, 10,000. صحیح جی. اب کیا کرنا ہے آپ کو, آپ پہلے تو آپ جی پی نکال سکتے, جی پی مانگا ہے نا آپ سے. یار دیکھو بہت آسان ہے, جی پی میں سے اگر ایکسپینسز مائنس کرتے تو کیا آ جاتا, نیٹ پروفٹ. اور اگر نیٹ پروفٹ میں ایکسپینسز ایڈ بیک کر دیں تو کیا آ جائے گا, جی پی آ جائے گا. الٹا چلیں گے, نیٹ پروفٹ سے چلیں گے, جو ایکسپینسز مائنس ہو رہے تھے اس کو پلس. تو گراس پروفٹ کتنا آ جائے گا یہاں پہ, 30,000. صحیح جی. اگر اس سوال میں گراس پروفٹ کے بجائے وہ کاسٹ آف سیل مانگتا تو وہ بھی نکال لیتے. سیلز میں سے اگر کاسٹ آف سیل مائنس کرتے ہیں تو جی پی آتا ہے, اور اگر سیلز میں سے جی پی مائنس کر دیں گے تو کیا آ جائے گا, کاسٹ آف سیلز. تو 70,000 آ جاتی ہے ہمارے پاس کاسٹ آف سیلز, لیکن ہمارے سے مانگا کیا تھا, جی پی مانگا.